अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, ईरान और अमरीका के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं उनको होस्ट करने के लिए इस्लामाबाद में तैयारियाँ जो हैं वो मुकम्मल कर ली गई हैं और इस वक्त जो डेलीगेशंस हैं उनका इंतज़ार किया जा रहा है। कल इब्तदाई तौर पर ये खबरें सामने आईं और कुछ टीवी चैनल्स ने ये रिपोर्ट भी किया कि जेडी वेंस जो है वो रात को पहुंच जाएंगे, लेकिन इस हवाले से बाद में खबरें आईं कि वो आज रात को पहुंचेंगे या आज पहुंचेंगे। अब ईरान का जो मौक़िफ़ था और उन्होंने ये कहा कि जो सीज़ फायर है उसकी अमेरिका की जानिब से खिलाफ वर्जी की जा रही है, तो ऐसे में मुज़ाकरात के लिए उनका वफ़द जो है वो पाकिस्तान नहीं आएगा। और उसके बाद पाकिस्तान ने सिफारती सतह पर कोशिशें मज़ीद तेज़ की कि ये जो मामला है ये मुज़ाकरात के ज़रिए ही हल हो और इस्लामाबाद ये मुज़ाकरात जो इस्लामाबाद में होने हैं वो उनको किसी तरह यकीनी बनाया जाए। और उसके बाद अब ये पेशरफ ज़रूर आ रही है कि ये ख़बरें सामने आ रही हैं कि दोनों वफूद जो हैं वो पाकिस्तान पहुँचेंगे और मुज़ाकरात जो हैं वो इस्लामाबाद में होने हैं। हमने देखा कि ईरान का अब भी ये मौक़िफ़ सामने आ रहा है कि धमकियों के साए में मुज़ाकरात जो हैं वो नहीं होते। कल हमने देखा, जैसे मैंने ज़िक्र किया, कि ईरान ने ये दावा किया कि अमेरिका की जानिब से सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की जा रही है और आज अमेरिका की जानिब से कहा जा रहा है कि ईरान जो मुआहदा था, जो सीज़ फायर है, उसकी खिलाफ वर्जी उनकी जानिब से की जा रही है। अभी भी हम देखें तो कुछ देर पहले ही प्रेसिडेंट ट्रंप ने अमरीकी टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए ये कहा है कि हम मुज़ाकरात में मजबूत पोजीशन पर हैं और ईरान का मामला जो है वो बड़ी डील के नतीजे में हल हो जाएगा। जंग बंदी में तोसी नहीं चाहते, ये प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी वाज़े किया है। सरदार मसूद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं इन इशूज़ पर, उनके साथ हम गुफ्तगू करेंगे। सरदार मसूद खान साहब, बहुत शुक्रिया हमें करने के लिए। ये सर बताइएगा कि ये जो मुख्तलिफ़ कल से खबरें आ रही थी, डेलीगेशंस के हवाले से बड़ी कन्फ्यूजन भी थी, आज ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि शायद वफूद जो है वो पहुँचे। अलबत्ता जो दोनों ममालिक हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की जा रही है। कल आखिरी दिन है सीज़ फायर का, जो एक डेडलाइन है अगर उसकी हम बात करें, और आज जो प्रेसिडेंट ट्रंप साहब कह रहे हैं कि वो जंग बंदी में तोसी नहीं चाहते, तो इससे क्या अखज़ किया जाए कि आपको लगता है कि ये कल मामला इतना आसान है कि ये निमट जाएगा? एक तो ये है कि सिर्फ हुकूमती ज़राए, वो अमेरिका के हों, ईरान के हों या पाकिस्तान के हों, वो इसकी हतमी तस्दीक कर सकते हैं कि वफूद आ रहे हैं, कब आ रहे हैं। और फिर जो है बिल्कुल। ये जंग जो है इसकी डेडलाइन से पहले वो क्या इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे और मुज़ाकरात का आगाज़ हो जाएगा। ये आपको मालूम है कि पाकिस्तान ने पूरी तैयारी की हुई है, दो तरह की तैयारी की है। एक लॉजिस्टिकल के तमाम जो सिक्योरिटी के इंतज़ामात और मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए, और दूसरी तरफ उन्होंने जो है दोनों साइड्स के साथ राब्ते बरकरार रखे हैं। ईरान के साथ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वहाँ गए थे और उनकी आला क़यादत से मुशावरत की है, और फिर अमेरिका से भी रब्ता किया है, जो भी इस सिलसिले में ज़रूरी पैगाम रसानी थी वो की है। जो भी तजावीज़ देनी थी पाकिस्तान बाहैसियत सालिस के दे सकता था वो उसने दे दी हैं। इसी तरीके से वज़ीर आज़म पाकिस्तान वो अपने हम मनसब, बल्कि ये सदर पज़ेशकियान के साथ राब्ते में रहे हैं और नायब वज़ीर ख़ारजा जो है अब्बास अराग़ची साहब के साथ बातचीत करते रहे। और तो ये पूरी की पूरी तैयारियां तो मुकम्मल हो चुकी हैं। अब जो है एक सिग्नल आना है तेहरान से, वाशिंगटन से कि उनका वफ़द कब रवाना हो रहा है, और तेहरान से कि उनका वफ़द आ रहा है या नहीं आ रहा है। इस वक्त जो है कम से कम 2-3 ज़राए बता रहे हैं कि मुज़ाकरात ज़रूर होंगे और वो आएंगे। आपने अभी ये कहा कि वो सदर ट्रंप जो है वो नहीं तोसी नहीं करना चाहते, लेकिन मैं समझता हूँ कि विदिन 24 घंटों में ईरान और अमेरिका की जो 47 ईयर्स पर मुहित इख्तलाफात हैं उनको ख़त्म नहीं किया जा सकता। मेरा ख़्याल है कि उन्हें और वक्त चाहिए होगा, और वो भी सफारतकारी की हसासियत से वाकिफ़ हैं। तो इसलिए ये है कि इसका हल यही होगा कि अगर वो यहाँ पहुँच जाए तो उसके बाद ये भी एतमाद साज़ी का एक बहुत बड़ा कदम होगा। उसके बाद जो है बाकी मामलात जो है उनकी जुज़ियात में जा सकते हैं, उनके बारे में फ़ैसले कर सकते हैं, या कोई इब्तदाई फ़ैसला करने के बाद जिससे जंग टल जाए फिर वो बाकी जो तकनीकी और क़ानूनी मामलात सुलझा सकते हैं, उसमें कमेटियाँ तश्कील दी जा सकती हैं। लेकिन इसमें जो चीज़ें रुकावट बनी हुई हैं वो जो अमेरिका का मुहासरा है पूरे पूरे उस न सिर्फ जो है उसका जो मैं यूँ समझिए कि उसे सादा लफ्ज़ों में ये कहेंगे कि ईरान की बंदरगाहों का मुहासरा है, और तो वो ख़त्म हो जी। जाए और उसके बाद उन्होंने ईरान का एक जहाज़ भी कब्ज़े में लिया हुआ है।
اگر یہ دو چیزیں جو ہے امریکہ ان کے لیے قدم اٹھا لے اور ایک قدم وہ پیچھے ہٹتے تو مجھے یقین ہے کہ ایران بھی جو ہے جواباً آبنائے ہرموز میں جو اس نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں اپنی طرف سے وہ یا نرم کر دے گا یا ختم کر دے گا۔ لیکن سردار مسعود خان صاحب، یہ جو جہاز کے حوالے سے جو آپ نے ذکر کیا، اس حوالے سے اگر پہلے بھی اسٹریٹ آف ہارمز کا ہم ذکر کریں تو وہ تو ایران نے کھول بھی دیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے بند کیا۔ ابھی جو جہاز پر حملے اور اس قبضے کے حوالے سے خود امریکہ نے ویڈیو بھی جاری کی، اور جو ایران کا موقف ہے کہ عملے کو رہا کیا جائے یا یہ معاملہ حل کیا جائے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس پوائنٹ پر جو ایران کا موقف ہے وہ بڑا اصولی موقف ہے؟ دیکھیے پاکستان ثالث ہے، لہٰذا وہ میرا خیال ہے کہ نہ ایک سائڈ کے لیے نہ دوسری سائڈ کے لیے کہہ سکتا ہے کہ کیا چیز درست ہے کیا چیز غلط ہے، اس لیے کہ اس کا تو مقصد، بنیادی مقصد یہ ہے کہ کسی طریقے سے ان کے جو اختلافات وہ ختم ہو جائیں۔ اس وقت پاکستان جو ہے وہ سلامتی کونسل نہیں ہے کہ وہاں جو ہے بحث و تمیز ہو رہی ہو کہ کس طریقے سے کون کس نے کیا غلطی کی، اور اس نے ہوا یہ ہے کہ امریکہ کا اپنی جگہ پہ موقف ہے کہ آبنائے ہرموز کو بند نہیں کرنا چاہیے تھا، اور یہ سارا اس کے رد عمل میں ہے۔ ایران کا آبنائے ہرموز کے بارے میں بھی موقف ہے کہ وہ اس لیے اس نے قبضے میں لیا کہ آبنائے ہرموز کے آس پاس جتنے ممالک تھے ان کے امریکہ کے فوجی اڈے ان کو استعمال کیا جا رہا تھا، ان کو نشانہ بنایا جا رہا تھا، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ انہوں نے پہلے سے دھمکی دی ہوئی تھی کہ اگر ان کے اوپر حملہ کیا جائے تو وہ آبنائے ہرموز کے اوپر اپنا کلی یا جزوی کنٹرول قائم کر لیں گے، جو انہوں نے کیا۔ ادھر ایران پلٹ کے کہہ رہا ہے کہ جو امریکہ نے اقدامات کیے ہیں، جو نیول بلاکیڈ ہے یا اس کے علاوہ جو انہوں نے ان کا جہاز تو اس کا قبضے میں لیا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے یہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے، یونائٹڈ نیشنز چارٹر کی اور اقوام متحدہ کی یعنی جنرل اسمبلی کی قرارداد 3314 کی خلاف ورزی ہے، جو میری ٹائم نیویگیشن میں اس قسم کی جو انٹرڈکشن کی اجازت نہیں دیتا۔ دونوں ممالک حالت جنگ میں ہیں، لہٰذا وہ اپنا اپنا جواز پیش کر رہے ہیں، اور اس لیے یہ ہے کہ پاکستان جانبداری کا مظاہرہ نہیں کر سکتا، لیکن جو صلاح ہے، بہتر صلاح ہے وہ دے سکتا ہے۔ مثال کے طور پر فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے ان کو صدر ٹرمپ کو یہ صلاح دی ہے کہ اگر اس میں بلاکیڈ کے اوپر جو ہے وہ نرمی اختیار کر لیں، یعنی اس کو ختم کر دیں، تو پھر جو ہے یہ سلسلہ چل پڑے گا۔ جواباً یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایران جو ہے، بلکہ اس کی کوئی ایشورنس ہوگی پاکستان کے پاس کہ جواباً ایران بھی جو ہے وہ اپنی اس آبنائے ہرموز کو کمرشل ٹریفک کے لیے کھول دے گا۔ ٹھیک ہے، لیکن سردار مسعود خان صاحب، یہ سوال میں نے آپ کے سامنے سر اس لیے بھی رکھا کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ اسلام آباد کے اندر انتظامات مذاکرات کے حوالے سے مکمل ہیں، شہر میں سیکیورٹی انتظامات کیے گئے، جناح کنونشن، سیرینا ہوٹل، مطلب اس حوالے سے جو بھی انتظامات سامنے آ رہے تھے، اور یوں لگ رہا تھا کہ کل مذاکرات ہوں گے، اور اب اگر اس میں تاخیر ہو رہی ہے تو اس کی وجہ ایک تو ایران نے کل دعویٰ کیا کہ سیز فائر کی امریکہ خلاف ورزی کر رہا ہے، اور آج امریکہ کہہ رہا ہے کہ ایران سیز فائر کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ تو آپ یہ جو مذاکرات ایک دو روز اگر تاخیر کا شکار ہوئے بھی ہیں تو آپ کی نظر میں سر اس کی بنیادی وجہ آپ کو کیا نظر آ رہی ہے؟ میرا خیال ہے اس سلسلے میں ایران کا موقف درست ہے۔ ان کی شاید یہ توقع تھی کہ جب وہ آبنائے ہرموز کو کھولیں گے، جو انہوں نے 2-3 دن پہلے کھولی تھی، تو اس کے بعد ان کا یہ خیال تھا کہ جواباً امریکہ بھی جو ہے اپنا بلاکیڈ اٹھا دے گا، لیکن اس نے امریکہ نے ایسا نہیں کیا، تو اس سے مذاکرات میں، اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ صدر ٹرمپ نے کس طریقے سے گرم جوشی سے ان کو جو ان کا اقدام تھا، ایرانی اقدام تھا، وہ اس کا خیر مقدم کیا تھا۔ تو اس لیے یہ کہ یہ جو لیٹسٹ فیز چل رہا ہے، اس میں بجائے اس کے کہ ہم ایک پارٹی کو دوسری پارٹی کو مورد الزام ٹھہرائیں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ امریکہ کی یہ اسٹریٹجی یہ ہے، یا صدر ٹرمپ کی یہ اسٹریٹجی یہ ہے کہ جنگ بندی لائن کے معاف کیجیے گا، جنگ بندی جو عارضی جنگ بندی ہے اس کی ڈیڈ لائن کے ختم ہونے سے پہلے اتنا دباؤ ڈالا جائے ایران کے اوپر کہ وہ مذاکرات کے لیے نہ صرف آئے، بلکہ امریکہ کی بہت سی شرائط وہ جوہری معاملات سے متعلق ہوں یا دوسری جو مثال کے طور پر جو آبنائے ہرموز یا اور دوسرے معاملات ہیں ان کے سلسلے میں اتفاق کرے۔
امریکہ سے اور امریکہ کے ساتھ جو ہے کوئی معاہدہ کر لے۔ صدر ٹرمپ کو ایک فتح کی بھی ضرورت ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنے لوگوں کے سامنے، بالخصوص امریکیوں کے سامنے، یہ ثابت کر سکیں کہ انہوں نے ایران کو چت کیا، اسے زیر کیا، اور وہاں سے جو ہے ایک ان کو جنگ میں فتح ہوئی اور ایران نے جو ہے ایک قسم کی ہار مان لی۔ اچھا، ایرانیوں کی طرف سے یہ ہے کہ انہوں نے، جیسے کہ آپ خود اپنے ابتدائی میں کہہ رہے تھے، کہ انہوں نے کہا کہ ہم دھمکیوں کے سائے میں مذاکرات نہیں کر سکتے، اور دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس طرف بھی اشارہ کیا ہے، یہ جو ایسکلیٹری سٹیپس امریکہ نے لیے، لیکن وہاں جو رپورٹنگ ہو رہی ہے، جو ان کے قائدین گفتگو کر رہے ہیں، صدر پزشکیان یا ان کے اسپیکر آف دا اسمبلی، ان سے جو پیغامات آ رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں بہت گہرا شبہ ہے کہ کیونکہ وہ 2 مرتبہ ڈسے جا چکے ہیں گزشتہ برس اور اس برس کے، کئی مذاکرات کے اس پورے کے پورے جو بھی آپ دیکھ رہے ہیں عمل کے پیچھے امریکہ پھر جو ہے کسی ایک بہت خطرناک حملے کی تیاری نہ کر رہا، اور مذاکرات کے لیے وہ آئیں بھی اور پھر جو حملہ شروع ہو جائے۔ اس کے سلسلے میں لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی ان کی یقین دہانی کروا رہے ہیں، پاکستان نے امریکہ سے پوچھ کے ان کا اعتماد بندھانے کی کوشش کی ہے، لیکن ان کا اپنا تلخ تجربہ، ان کا اپنا پرسپیکٹیو ہے، تو وہ اس نقطۂ نظر سے چیزیں دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، سردار مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے، اور بریک کے بعد جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے بیانات ہیں اور جو اس وقت مذاکرات کے حوالے سے صورتحال ہے، اسی پر ہم گفتگو جاری رکھیں گے۔